अस्सलाम वालेकुम। आज हम हकायत उस्मानी का जो नेक्स्ट चैप्टर है, चैप्टर नंबर 62 62, इसका मुताला करेंगे और इस पे थोड़ी बातचीत करेंगे। तो चलें पहले इस जो कहानी है या हकायत है इसका मतन पढ़ लेते हैं। तो इस कहानी का मतन उन्वान है असबाब। एक आदमी भूख और गरीबी के खौफ में मुब्तला था। इसे फ़िक्र थी कि कहीं ऐसा ना हो कि इसके पास खाने के असबाब ख़त्म हो जाएं। इसने ज़िंदगी में गुर्बत इसकी ज़िंदगी में गुर्बत और भूख लौट आए। इस खौफ को दूर करने के लिए इसने एक 20 कमरों का घर तामीर किया। वह इन कमरों में एक एक करके आटा, चावल, दालों और बोरियों से भरता रहा। इसके अलावा इसने पैसों की तिजोरियां भी बनाईं ताकि पैसे की मौजूदगी में वो कभी गरीब ना हो। इसने घर के सैन में भैंसें और गायें भी पाली ताकि दूध घी भी मुसलसल मुहैया हो और किसी तरह की कमी वाक़या ना हो। वो रोज़ाना सुबह उठता, पहले गले के कमरों में जाता और सफाई सुथराई करता ताकि अनाज को कीड़ा न लगे। फिर तिजोरियों के की तरफ रुख करता और नोटों को बार बार गिनता। फिर मवेशियों की तरफ जाता और उनका ख्याल रखता। इतना कुछ करने के बाद भी वो इस खौफ में रहता कि कहीं मुस्तकबिल में इसके असबाब कम ना हो जाएं, वो गरीब ना हो जाए। एक दिन वो गल्ले के एक कमरे में के नीचे बोरियों के एक ऊंचे स्टॉक के पास खड़ा था। अचानक कुछ बोरियां फिसल कर इसके ऊपर आ गिरीं और वो अचानक मुसीबत से भाग न सका और बोरियों के नीचे फंस गया। इधर नज़दीक कोई मौजूद न था जो इसे इस वज़न के नीचे से निकालता और वो इस बेबसी की हालत में बोरियों के नीचे दबा हुआ रह गया। इशारा कसीरुल कसीर असबाब का मालिक अगर अपने आप को असबाब से अलग करके ज़िंदगी के आला मकसद की तरफ न बढ़े तो एक दिन यही असबाब इसे अपने नीचे कुचल देते हैं। अब इसका हम ग्राफिक देख लेते हैं कि ये गोदाम इसने बनाए हैं, जो बंदे ने ये गोदाम बनाए हैं और ये इसके पास खड़ा हुआ है और इसके ऊपर ये गोदाम की बोरियां आके गिर गई हैं। तो अभी ये जो मॉरल है इस स्टोरी का, इसमें मलिक साहब ने फरमाया है कि जो असबाब हम जमा करते हैं ज़िंदगी में, अगर हम उन्हीं असबाब के अंदर चक्कर रहें। मुझे इसके कंटेक्स्ट में एक कुरान पाक की एक आयत याद आ रही है कि जो हर इंसान जो है अपने आमाल का और अपनी कमाई का के अंदर घिरा हुआ है, मतलब अपने आमाल के अंदर घिरा हुआ है। कोई अरबी की मुझे आयत अभी याद नहीं आ रही, लेकिन उसका मकसद यही है कि जितना भी इंसान कमाता है वो अपने असबाब के अंदर घिरा हुआ है। तो बेसिकली इस दुनिया में बहुत से लाज जो हैं, बहुत से कवानीन जो हैं नेचर के, वो कार फरमा हैं और एक तरीके से चल रहे हैं। असल इम्तिहान हमारी अंदर रूहानी ज़िंदगी का होता है और जो हम फैसले करते हैं ज़िंदगी में, या जो खौफ पालते हैं या उम्मीदें पालते हैं, वो हमारी जो सोसाइटी होती है उसके इन्फ्लुएंस में वो चीज़ें आती हैं। उनसे मुतासर होकर, सोसाइटी से मुतासर होकर मैं अपनी उम्मीदों का दायरा बढ़ा सकता हूँ या अपनी उम्मीदें कायम कर सकता हूँ, या मैं अपनी जो ज़िंदगी की डायरेक्शन है, जो मुझे इस दुनिया में भेजा गया है, अब जितनी ज़िंदगी में इस जिस्म में मौजूद हूँ, तो मैं उस जिस्म को, अपनी एक अप्रोच को, मेरा ज़िंदगी का मकसद क्या है, उसको मैं डेवलप करूँगा। और वो मकसद कहाँ से आता है? वो मेरे मुआशरे से आता है। ठीक है। अगर मैं किसी ऐसे ख़ानदान में पैदा हो गया हूँ कि जहाँ पे बहुत बड़े बड़े डॉक्टर हैं, तो मेरी ज़िंदगी का मकसद भी वो डॉक्टर बनना होगा। और उनको देख के जो गाड़ियों में वो ट्रैवल करते हैं, अच्छी पोजीशन में जाते हैं, अच्छे घरों में जाते हैं, अच्छे क्लब में जाते हैं, गोल्फ़ खेलते हैं, जो भी करते हैं, तो उसी सोसाइटी में मेरी इंस्पिरेशंस होंगी। ठीक है। तो ये जो इंस्पिरेशन इंसान सोसाइटी से लेता है, जैसी सोसाइटी होगी वैसे वो अपने आप को डेवलप करेगा, अपने गोल फिक्स करेगा और अपने अंदर फ़ियर भी जो है वही आएगा। आपने देखा होगा कि जो बंदा जिस घर में पैदा होता है, अगर वो गरीब घर में पैदा होता है
اور اس کے باپ کو اگر غربت اگر اس نے دیکھی ہے بچپن میں، اس کو وہ غربت کا ہی خوف ہوگا۔ اگر کسی کے گھر میں کوئی بندہ کینسر سے مر گیا ہے، اس کو یہی خوف ہوگا کہ وہ کینسر سے نہ مر جائے، اس کو کینسر نہ ہو جائے، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے مختلف جو سوسائٹل جو انفلوئنس ہوتے ہیں اسی کو انسان وہ لے کے چلتا ہے۔ لیکن جو اپنا اس کہانی میں ملک صاحب نے فرمایا ہے کہ وہ بندہ ایک غربت کے خوف میں مبتلا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی سوسائٹی نے اس کو ایک خوف مہیا کیا تھا کہ وہ غریب نہ ہو جائے کسی دن، اور پوری زندگی وہ اسی خوف کی نظر میں اس نے پوری زندگی گزار دی۔ اس کی زندگی کا مقصد یہی تھا کہ وہ کسی کو خوف کو اپنے نزدیک نہ آنے دے۔ انسان جب اپنے خوف پہ اپنی جو اینیملسٹک انسٹنکٹ ہیں یا جو ہماری جو جسمانی انسٹنکٹس ہیں، مجھے اس کا اردو کا لفظ نہیں آ رہا، جبلیات جو ہیں، اگر انسان ان کے تحت پوری زندگی گزارتا ہے، بچپن سے لے کر بوڑھا ہونے تک اور مرنے تک انہی انسٹنکٹس کے دائرے سے نکل نہیں سکتا اور اعلیٰ زندگی کے مقصد کو حصول نہیں بنا سکتا، اپنے جو خوف ہیں ان کے سر کے اوپر پاؤں رکھ کے آگے نہیں چل سکتا، ٹھیک ہے، تو وہ بندہ اگلی جو زندگی ہے اس میں بھی وہ مشکل سے ہی کامیاب ہوگا۔ جتنے بھی بندے ہیں، جتنی بھی اعلیٰ ارواح ہیں، جتنے بھی اعلیٰ لوگ ہیں جو زندگی میں آتے ہیں، ان کے اندر کوئی خوف نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ میں نے پہلے بھی پچھلی ویڈیوز میں اس کا حوالہ دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے دوست ہوتے ہیں ان کو نہ اللہ ولی الذین نہیں، ایسا نہیں، آیت یہی ہے کہ ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو میرے نزدیک ہوتا ہے بندہ، اس کو نہ خوف ہوتا ہے نہ غم ہوتا ہے۔ اب خوف اور غم جو ہے یہ دو چیزیں ہیں۔ خوف ہوتا ہے مستقبل کا کہ میں بھوکا نہ مر جاؤں، میری جاب نہ چلی جائے، میری کوئی ڈیتھ نہ ہو جائے، مجھے کوئی بیماری نہ لگ، یہ ساری کی ساری چیزیں خوف ہیں۔ خوف سارا مستقبل سے آتا ہے اور غم سارا ماضی سے آتا ہے، اور ماضی اور مستقبل کے خوف اور غم جب ختم ہو جاتے ہیں تو انسان اپنے حال میں رہتا ہے، اپنے ایکسیپٹنس میں رہتا ہے، اپنی چیزوں سے خوش رہتا ہے، شکر گزاری میں رہتا ہے، اور بڑی ہی ایک اسٹیٹک، مطلب اس کے اندر جو لائف ہے، تھروبنگ لائف گزارتا ہے اور اچھی زندگی گزارتا ہے، چاہے وہ کسی غم سے گزر رہا ہے، چاہے وہ کسی ٹریجڈی سے گزر رہا ہے، چاہے وہ کسی خوشی سے گزر رہا ہے، اس کی اندر کی جو حالت ہوتی ہے وہ مطمئن ہوتی ہے، کنٹینٹمنٹ کی حالت ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے مختلف کتابوں سے اور ان چیزوں سے پڑھا ہے، ضروری نہیں کہ میں خود بھی اس کو ایکسپیرینس کیا ہوا ہے، لیکن میرے تھیوری کے لیول پہ یہ چیزیں میں نے پڑھی ہوئی ہیں اور قرآن سے بھی میں نے یہی حاصل کیا ہے۔ اس لیول کو پہنچنے کے لیے انسان کو کافی سفر کرنا پڑتا ہے، اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے جو خوف ہیں، جتنے بھی ہم نے سوسائٹی سے لیے ہیں، اپنے دماغ نے کریٹ کیے ہیں، یا کسی مووی سے یا کسی چیزوں سے انفلوئنس ہو کے ہم نے پالے ہوئے ہیں خوف، اپنے خوف کو روند کے اس کے اوپر پاؤں رکھ کے اللہ تعالیٰ پر توکل کر کے بھروسہ کر کے ہم اس کو آگے چلیں اور وہاں پہ اپنی زندگی کو ایک اعلیٰ مقصد کے تحت گزاریں، جتنا بھی ٹائم ہمارے پاس اس دنیا میں موجود ہے، تو وہاں ہی ہماری ان لمیٹڈ اور انفینٹ گروتھ ہو سکتی ہے اور ہم کاسموس کے ساتھ کنیکٹ ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ویڈیو کا یہاں پہ اختتام کرتے ہیں اور اس دعا کے ساتھ اختتام کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنے خوف سے اور غموں سے نجات عطا فرمائے، تاکہ ہم زندگی کا جو اعلیٰ مقصد ہے جس کے لیے زندگی کریٹ کی گئی ہے، امر ربی جو ہے ہمارے اندر موجود ہے، اور اس کو آگے چلانے کے لیے یہ باڈی دی گئی ہے۔ امر ربی ہمارے اندر ہے، ایک روح جو ہے، اور یہ باڈی اس کو چلانے کے لیے آگے دی گئی ہے، تو اس کو ہم پورا کرتے ہوئے اس زندگی سے اگلے مرحلے میں داخل ہو جائیں، تو اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب کرے۔ آپ سب کو، ہم سب کو، جو بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو اس کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔